السلام علیکم دوستو، آج میں آپ کو موہن جو دارو کی جو آج کے پاکستان میں واقعہ سازیم شہر کے کھنڈرات ہیں۔ یہ قدیم شہر وادی سندھ کی تہذیب کے سب سے بڑے شہروں میں سے ایک تھا اور آج بھی ایسے رازوں سے بھرا ہوا ہے جو بڑے بڑے ذہنوں کو چکرا کر رکھ دیتے ہیں۔ چلیں تاریخ کے اس سفر میں ایک ساتھ حدود حلگاتے ہیں۔ موہن جو دارو کو یہ نازو ڈیسیز کی دہائی میں دریافت کیا گیا تھا، لیکن یہ ہب بھیانگ نت رازوں کا خزانہ ہے، موہن جوڑو کو اتنادل چسپ کیا بناتا ہے۔ تو یہ بات ذہن میں رکھیں کہ یہ شہر حیرت انگیز طور پر منظم طریقے سے بنایا گیا تھا۔ بالکل سیدھی قطاروں میں بنی ہوئی سڑکیں، جدید نکاسی آب کا نظام اور بڑے بڑے عوامی غسل خانے ایک ایسے معاشرے کی نشاندہی کرتے ہیں جو بہت منظم اور اپنے وقت سے بہت آگے تھا۔ ذرا تصور کریں کہ آپ موہن جوڑو کی گلیوں میں چل رہے ہیں، آپ کو ہلچل مچاتے ہوئے بازارہ اور خوبصورتی سے تعمیر شدہ گھر نظر آئیں گے، لیکن اب ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ اس ترقی یافتہ شہر کے باسیوں کے بارے میں ہمیں بہت کم معلومات ہیں۔ انہوں نے کوئی جانے پہچانے جانشین نہیں چھوڑے اور ان کی تحریر ابھی تک پڑھی نہیں جا سکی۔ وہ کون تھے؟ اس ترقی یافتہ تہذیب کا کیا ہوا؟ آج موہن جوڑو ہمیں حیرت آور قیاس آرائیوں کے دوہت دیتا ہے۔ کیا آب و ہوا کی تبدیلی، وسائل کا زیادہ استعمال یا کوئی اور وجہ تھی جس نے ان کی تہذیب کو زوال پذیر کیا؟ بہت سی تھیوریز موجود ہیں، لیکن حقیقت بھیت قدیم ایمیمٹی کی تھوں کے نیچے دفن ہے۔ تو ہم موہن جو دارو سے کیا سیکھ سکتے ہیں؟ شاید ہی ہمیں انسانی کوششوں کینا پائیداری کی دہانی ہے، یا شاید ہی ہماری کو سمجھنے کی ہماری جسس کو ہوا دیتا ہے۔ جو بھی ہو، موہن جو دارو کی میرس ہمیں اپنی گرفت میں لینا اور حیران کرنا جاری رکھے گی۔ آج کی تاریخی سیر کے لیے بس اتنا ہی۔